السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ، چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف۔ جی، آج تحصیل ٹھرمیرا میں انسانی حقوق اور اینٹی کرپشن کے عالمی دن پر عوامی ایکشن فارم المصطفیٰ ویلفیئر ایسوسیشن، سوشل ڈیموکریٹک ہیومن رائٹس پروٹیکشن آرگنائزیشن کی جانب سے ایڈوکیٹ پرویز جوگی محمد امین قاسقلی کے سربراہی میں ریلی نکالی گئی، جس میں اعلیٰ عہدیداران نے کہا کہ کرپشن کو ختم کرنے کے لیے ہم سب کو کردار ادا کرنا ہے۔ اس موقع پر استاد سارنگ شہر، ارشاد منفول، اسلم رضا شہر، استاد امتیاز لگائی اور دوسروں نے بھی شرکت کی اور کہا کہ کرپشن کے خلاف ہم سب ایک ہیں۔ کیمرہ مین جنسر علی سیال کے ساتھ جاوید علی سیال، سارا نیوز، ہری میروا۔